बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, कल के फेसबुक पेज पे आपने मेरी एक तस्वीर देखी होगी और वो तस्वीर थी, मैं एक एप्लीकेशन लेके गया था थाना डिफेंस सी, जहाँ एक SHO साहब हैं रज़ा अब्बास, उनसे मेरी मुलाकात हुई और मैंने अपनी एप्लीकेशन दी फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR अगेंस्ट वो जो 4 सहाफ़ी हैं, जिनमें से एक यासिर शमून हैं, एक वसीम रज़ा हैं, मुजाहिद शेख हैं और शहराज निसार हैं। अच्छा, ये दरख्वास्त मैंने क्यों दी, आज मैं आपको पूरी स्टोरी सुना देता हूँ ताकि बहुत से दोस्तों को इसकी समझ नहीं आ रही कि ये हुआ क्या था। और जो कमेंट्स थे उसमें ज़ाहिर है उनके भी हवारी होंगे, कुछ मेरे हैं, कमेंट्स तो होते रहते हैं, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन क्या कमेंट कर रहा है। फजूल से कमेंट्स भी हैं उसमें, मैंने सारे देखे हैं। कोई मुझे कह रहा है कि इस उम्र में आप क्या किस चक्कर में पड़ गए हैं, अल्लाह अल्लाह करें। कोई मुझे कहता है जी कि आप जो हैं ख़ुद वो माफिया थे, आप ख़ुद जनाब करप्ट थे, आप ये वो सारी बातें। मैं आपको पूरी स्टोरी सुनाऊंगा तो इससे आपको समझ आ जाएगी कि क्या हुआ और मैंने ये सब क्यों किया। इस उम्र में जब मुझे आराम करना चाहिए, मुझे रेस्ट करना चाहिए, तो मुझे क्यों कर रहा हूँ। और ये भी मैं आप दोस्तों को बता दूं कि ना मुझे लाइक्स की ज़रूरत है, ना मुझे फॉलोअर्स की ज़रूरत है, ना मेरा पेज ये मोनेटाइज है जो फेसबुक है, ना ही मेरा यूट्यूब से मुझे कुछ आता है। अगर कुछ आता है तो वो बच्चे जो एडिटिंग वगैरह करते हैं वो उसको रखते हैं, मुझे ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने मुझे इतना दे दिया है, आफ्टर रिटायरमेंट मुझे दिया है कि जी मैं पुलिस में रहते हुए भी मेरी लाइफ इतनी अच्छी नहीं थी। अब मैं वो लाइफ जी रहा हूँ, शायद हमारे IG भी वो लाइफ नहीं जी सकते जितने वो बेबस हैं। मैंने अब देखा, कल के बाद मैंने अपने सीनियर्स को, जो नूरी जिनको मैं कहता हूँ, ये नूरी जो हैं आम लोगों के लिए या पुलिस के छोटे मुलाजमून के लिए तो ये हलाकू होते हैं। ये कहर नाजिल कर देते हैं, गालियाँ देते हैं, अब्यूज़ करते हैं। पर जब इनके खिलाफ इस टाइप की माफिया जो है, मीडिया है या को बात करते हैं, जो मैं लाहौर की बात कर रहा हूँ, जो चंद सहाफ़ी, सब सहाफ़ियों की मैं बात नहीं कर रहा, और वो जब आते हैं तो ये किस तरह ढेर होते हैं और कैसे ढेर हुए और मेरे मुझ पे क्या क्या इल्ज़ामात लगे, ये सारा मैं इस व्लॉग में आपको बताऊंगा। लेकिन आपने मेहरबानी करनी है, इसको एंड तक देखना है। मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा आप इसको लाइक करें, शेयर करें या सब्सक्राइब करें। स्टोरी नाज़रीन शुरू होती है कि जी 2 सहाफ़ी हैं लाहौर के, अब मैं नाम भी ले देता हूँ जी, अरशद अंसारी साहब हैं और अहमद फराज साहब हैं। ये व्लॉग करते हैं एक अफसान के ख़िलाफ़, डिफरेंट इल्ज़ामात थे और मैं उन इल्ज़ामात पे नहीं जाता जो उन्होंने CCD पे लगाया, जो उन्होंने जो CCD के एडिशनल IG हैं उन पे लगाया कि ये भाग जाएगा, ये पहले भी भाग गया, भगोड़ा है। तो मैं उनकी बात नहीं करूँगा। मैं ये भी नहीं करूँगा कि कामरान आदिल और महाज ज़फ़र के बारे में उन्होंने क्या बात की, उनकी करप्शन, और ख़ास तौर पे आदिल कामरान के बारे में उन्होंने कहा कि जी आदिल कामरान जो है ये वहाँ से कैसे निकाला गया फैसलाबाद से। फिर जो DIG ऑपरेशन है उनकी मेरिट पे बात हुई, उनकी फ़िरौनियत पे बात हुई, उनकी गाली गलोच पे बात हुई, उनके जो ऑफिस वर्क है उसमें से कुछ खबरें निकाल के। ज़ाहिर है हर डिपार्टमेंट में गद्दार और बेगैरत लोग जो हैं वो पाए जाते हैं, हर जगह पाए जाते हैं, जिन्हें मीर जाफिर या मीर सादिक कहा जाता है। वो इतलात इन तक पहुँचाते हैं, जो अंदर की बातें हैं तो उन तक पहुँचाते हैं। लेकिन नाज़रीन, जो मुझे तकलीफ़ हुई वो थी एक एडिशनल IG साहब, मैं आज उनका नाम फिर भी नहीं लूँगा। उनकी बेटी के बारे में जो बात हुई और उनको कहा गया उनके बारे में कि जी उनका जो लहंगा था वो 1.25 करोड़ का था, बड़ी तंजिया बातें, और उनकी ज़ात पे जो है कीचड़ उछाला गया। फिर कहा गया जी 3 करोड़ उन्होंने कर्जा लिया और आज तक वापस नहीं किया, अरबोंपति हो गए हैं, बताएं उनके ये फार्म हाउसेस कहाँ से हैं, बताएं ये सब कुछ कहाँ से आए। मैंने ये बाकी चीज़ें एक तरफ कर दी, मुझे सिर्फ एक चीज़ का था कि मैंने 37.5 साल इस महकमे में गुजारे और वो 37.5 साल मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सर उठा के मैं जिया और मैंने हमेशा क्रिमिनल्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई की और मैं अपने महकमे का वफ़ादार रहा, जिस तरह कोई वफ़ादार होता है। मैं लायल रहा, मुझे मोहब्बत थी अपने महकमे से, मुझे मोहब्बत थी अपने काम करने से, जिसका बहुत से दोस्तों को शायद लाहौर में अंदाज़ा नहीं है। जो रहीम यार ख़ां, भावलपुर और जिस एरिया में मैंने सर्व किया है उन दोस्तों को पता है। मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई नाजरीन इस बात से कि जी वो एडिशनल IG साहब की बेटी का बात, मैंने सिर्फ ये कहा, वो जो हैं सहाफ़ी भाई अंसारी साहब, मेरा उनसे क्या लड़ाई है यार, मेरी कोई ज़मीनें साझी हैं, मेरी ज़मीनें अहमदपुर शर्किया भावलपुर में। तो मैंने उन्हें सिर्फ ये कहा सर आपको उनकी वर्किंग पे बात करनी चाहिए, जितने भी अफसर्स के बारे में आपने बात की, स्पेशली मैंने उनका कहा जो एडिशनल IG साहब हैं कि इनकी जिनकी बेटी की आप बात कर रहे हैं,
لہنگے کی بات کر رہے ہیں تو آپ کو نہیں کرنی چاہیے. آپ کو زیب نہیں دیتا, آپ 13 دفعہ صدر رہ چکے ہیں, آپ کو ایسی باتیں, ہاں ان کی ورکنگ پہ بات کرتے, کہتے جی سی سی ڈی میں کرپشن ہو رہی ہے, سی سی ڈی میں وہ فلاں کر رہے ہیں, وہ جو ہوتا ہے کہ جی جرم نہیں تھم رہے ہیں, دہشت گرد گھوم رہے ہیں, اور اسی طرح آپ باقی لوگوں کی بھی ورکنگ پہ بات کرتے. لیکن آپ نے جب ذات پہ بات کی تو میں نے بڑا بے بس پایا اپنے ان سینئرز کو, جن کو میں نوری کہتا ہوں. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, ویسے یہ کہہ رہے ہیں, یہ ہلاکو خان ہے لوگوں کے لیے اور جونیئرز کے لیے. کوئی ان کے سامنے بول نہیں سکتا اونچی آواز میں, یہ ذبح کر دیتے ہیں, اور یہ جس طرح کی بدتمیزی کرتے ہیں آپ سوچ بھی نہیں سکتے. کوئی نہیں بولا, ان میں سے کسی نے نہیں ان کے خلاف کچھ کیا. کوئی ایک نوٹس ہی بھجوا دیتے وہ جو ہیں, کیونکہ سب کو پتا تھا کہ وہ ایڈیشنل آئی جی صاحب کون ہے. بورڈ دیکھنا کون سا مشکل کام ہے, آپ جائیں ایس پی کینٹ کا بورڈ دیکھیں 2004 میں 3-4 میں جو ایس پی وہاں تھے اس وقت, تو سب کو پتا ہے کون ہے. میں نے جی اس ولاگ کیا تو اس ولاگ پہ بڑی تکلیف ہوئی ان کو کہ جی کیوں یہ کون ہے جو بول پڑا ان لوگوں کے بارے میں, کیونکہ یہ تو فرعون ہیں, یہ تو مافی ہیں. ان کے سامنے تو آئی جی ہمارے چائے لے کے کھڑے ہوتے ہیں, پکوڑے کھانے یہ جاتے ہیں پریس کلب میں, جو بڑے بڑے افسران, کیونکہ پکوڑے وہاں کے بڑے اچھے ہیں, لیکن اس دفعہ پکوڑے ٹھنڈے ہوئے تھے, میں وہ بھی آپ کو سنا دوں گا. تو جناب میں نے ان کے جو عثمان صاحب ہیں ہلٹن ہوٹل کے, انہوں نے پھر مجھے کال کی, وہ میں پچھلے ولاگ میں عرض کر چکا ہوں, وہ میں زیادہ نہیں کروں گا. انہوں نے مجھے تھریٹ کیا, میں نے کہا جی ٹھیک ہے آپ جائیں میرے خلاف عدالت میں جائیں اور جو کرنا ہے آپ سے کریں, میں اس کا آپ کو پیش کروں گا وہ رپورٹس, وہ جو ڈیفرنٹ اداروں کی ہیں کہ جی ہاں کیا ہوتا ہے. ان کو جی تکلیف ہوئی, اور پھر وہ جو میں نے اس پہ بڑے بھائی چھوٹے بھائی کا کہا, میں نے کہا اس میں کون سی بری بات ہے, جو وہ بڑے بھائی ہیں وہ چھوٹے بھائی ہیں, دونوں ایسے کرتے ہیں, بڑے میاں چھوٹے میاں ہمیشہ چلتا ہے. دبئی میں بھی ایک بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی ہیں, تو وہ اچھا ہے یار, ان کا بڑا مزے کا ولاگ ہوتا ہے. تو میں نے اس لیے مذاق میں کہہ دیا, تو انہیں بڑی تکلیف ہوئی. پھر انہوں نے وہ اپنے وہ 3-4 جو ہرکارے ہیں وہ مجھ پہ چھوڑے, جس میں مجاہد شیخ صاحب ہیں, جس میں صابر وہ وسیم صابر ہیں, جس میں شمون صاحب تو خیر لقمے دیتے رہے, یاسر شمون, اور اس کے بعد وہ جو ہیں شہزاد نثار, انہوں نے یہ ساری باتیں کی جو میں اپنے پرسوں کے ولاگ میں آپ کو بتا چکا ہوں. وہ لاہور کے رہنے والے ہیں, شہر اقتدار ہے, یہاں ان کے تعلقات ہیں اتنے عرصے سے, اور یہ ایم پی ایز, ایم این ایز, چیف منسٹر, ان کے لیے کچھ نہیں ہے, وہ جہاں کھڑے ہو کے یہ سب کریں. انہوں نے دھمکی لگائی کہ جی ہم کریں گے, جا کے ہڑتال کریں گے. انہوں نے وہ جو اپنی کی ایک میٹنگ کی, اس کا پریس نوٹ بھی جاری کیا, اور انہوں نے کہا جی کہ جی ٹھیک ہے, اب ہم پہلے تو یہاں جو میڈیا ہمارا ہے وہ لاہور پولیس کے خلاف وہ یعنی ان کی کوئی خبر نہیں لگائے گا, اور ابھی اس میں باز نہ آئے تو پھر ہم پنجاب اسمبلی پہ جائیں گے, پھر ہم پرائم منسٹر ہاؤس کے بارے جائیں گے. یہ کر سکتے ہیں کیونکہ ان کی اسٹرینتھ ہے جی, صافی ہیں, چاہے صافی جو بھی ہو, معذرت کے ساتھ وہ پرائمری پاس ہو, وہ نئی ہو, موچی ہو, پولی ہو, صافی ہے. تو صافی, اور جس طرح کے بنائے گئے ہیں صافی اس لیے کہ اپنے ووٹر ان کے پکے ہوں, اور جس طرح ہر سال وہ الیکشن جیتتے ہیں, میں اس میں نہیں پڑھنا چاہتا جو بھی ہے. مجھے تکلیف بڑی ہوئی اس بات کی کہ یار میری ذات, میں نے تو ایسی بات ہی نہیں کی, نہ میری کوئی ذاتی جنگ ہے صابر وسیم صابر سے, نہ شمون سے. نہ شمون صاحب نے بعد میں ایک پھر پروگرام بھی کر دیا جس میں انہوں نے مجھے استاد کہا, تو یا کیوں میرے ساتھ ہوا, تو میرا رائٹ ہے بینگ اے پاکستانی, بینگ اے لائر, کہ جی میں جاؤں اور میں جا کے اپنی اپلیکیشن دوں پیکا کے لیے فار رجسٹریشن آف ایف آئی آر. تو کل صبح پھر جا کے میں نے وہ ایف آئی آر کے لیے جو درخواست دی, اور اس کے بعد جو ہے میں نے ان کو ہرجانے کے نوٹس بھی جوائے 5-5 کروڑ کے, کہ میری جو شہرت کو نقصان پہنچا ہے. میں پڑھا لکھا آدمی ہوں, صاحب جائیداد ہوں الحمدللہ, میرے بچے پڑھے لکھے ہیں, بیرسٹر ہیں, سارے پڑھے لکھے ہیں, اور ماشاءاللہ 15 سال سے اپنی جو لائف ہے وہ جی رہے ہیں. کیونکہ میری شادی جو ہے 19 سال کی عمر میں ہو گئی تھی, اور میرے بچے ظاہر ہے اسی حساب سے ماشاءاللہ کوئی 38 سال کا ہے, کوئی 40 سال کا ہے. ناظرین, درخواست دینے کے بعد میں نے وہ پھر اپنے پیج پہ لگائی, اور میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ بہت سے دوستوں نے اس پہ کمنٹس کیے. میں انتظار میں تھا کہ میری ایف آئی آر جو ہے وہ رجسٹرڈ ہوگی, کیونکہ وہ جو ایس ایچ او صاحب ہیں انہوں نے وہ درخواست ایک حمزہ سب انسپیکٹر صاحب ہیں ان کو مارک کر دی, اور ان کی مجھے کال آ گئی. میں نے انہیں وہ ساری ڈیٹیل واٹس ایپ بھی کر دی, جس کا ثبوت میرے پاس موجود ہے, جو فیس بک پہ جو پوسٹ لگائی گئی, جو یوٹیوب پہ لگائی گئی,
یاسر شمون صاحب کے جو ہے ان کا اپنا چینل ہے یا پیج ہے جی، اس کے بعد میں انتظار کرتا رہا، آج تک میں انتظار کر رہا ہوں، میری ایف آئی آر درج نہیں ہو رہی۔ ایک ایسا ڈی ایس پی جس نے 37.5 سال اس محکمے میں گزارے اور بے تحاشا 2-3 دفعہ مجھ پہ قاتلانہ حملے ہوئے، میں نے بے تحاشا کرمنلز پکڑے، میں اس کچے کے علاقے میں جا کے ریڈ کرتا تھا جہاں گولیوں کی بوچھاڑ ہوتی تھی، سارے دوست جانتے ہیں الحمدللہ وہاں ہم کامیاب رہے، اور بڑی دلیری اور نیک نیتی کے ساتھ میں نے اپنی جاب کی اور باعزت ریٹائر ہوا۔ یہ جو صاحب فرما رہے تھے کہ جی میری شہرت اچھی نہیں ہے، تو اس کے تو خیر میں وہ کر رہا ہوں قانونی کارروائی۔ دکھ اس بات کا ہے کہ میرے محکمے کے جو نوری افسران ہیں وہ اپنی پوسٹیں بچا رہے ہیں۔ مجھ پہ جو الزام ایک یہ بھی تھا کہ میں وہ بھی کلیئر کر دوں، میں نے حلف اٹھایا تھا پچھلے دفعہ کہ مجھے خدا کی قسم، میں آج پھر قسم اٹھاتا ہوں، مجھے کسی سینئر نے نہیں کہا کہ میں ان کا جواب دوں، کیونکہ آج تک کوئی جواب دیتا ہی نہیں ہے نا ان کو۔ یہ پہلا شخص تھا جو لاہور کی تاریخ میں، پریس کلب کی تاریخ میں، جو کہ ایک پولیس افسران کے خلاف بولنے پہ ان صحافیوں کے خلاف بولا۔ تو آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کون بولا تھا آج تک، کسی کی جرت نہیں ہے۔ یہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں صحافی، یہ سوشل میڈیا پہ اتنی پذیرائی حاصل نہیں کر سکے، لیکن ظاہر ہے ایک بہت بڑا ادارہ پریس کلب لاہور کا، شاہانہ لائف اور سب کچھ، 13 سال سے اتنے فنڈز اور اتنے کالونیوں کے قبضے، یہ سارا کچھ ان کے پاس ہے، تو وہ بہت سے لوگوں کو نواز سکتے ہیں۔ ناظرین، جیسے میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ میں خاموش نہیں رہوں گا۔ میں نے ابھی اس کے خلاف، کچھ دوست نے کہا جی آپ سائبر میں چلے جائیں، میں نے کہا چلے جی، میں سائبر کرائم میں بھی درخواست دے دیتا ہوں، میں 22 ABB میں چلا جاتا ہوں فار رجسٹریشن آف کیس، میں پرائیویٹ کمپلینٹ بھی کر سکتا ہوں، ضروری نہیں میرا پرچہ ہو، میں استغاثہ دائر کر سکتا ہوں۔ اور آپ نے میری وہ تحریر نہیں پڑھی، اس میں نے لکھا ہے، مجھے معلوم ہے میرا پرچہ نہیں ہوگا۔ میری 37.5 سال کی ملازمت میں نے ان سب کے پانی ناپے ہوئے ہیں۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ جب میں SHO کوٹ سبزل تھا، تو ہمارے ایک SSP ہوتے تھے، ملک اعجاز، فوت ہو گئے ابھی بیچارے، DAG کے فوت ہوئے تھے۔ تو کیونکہ میں محنت کرتا تھا، کام کرتا تھا، میرے خلاف کچھ سیاستدان تھے، انہوں نے بڑی کمپلینٹس کی، پہلے وہ DPO یعنی SSP کے پاس گئے، پھر DAG کے پاس گئے، پھر IG کے پاس گئے، لیکن ہمیشہ مجھے ملک اعجاز کہا کرتے تھے کہ عزیز مجھ سے کوئی گزر کے تمہارا ٹرانسفر کرا سکتا ہے ورنہ نہیں کرا سکتا۔ پھر وہ جو صاحب ہیں، وہ جو سیاستدان ہیں صدقہ آباد کے، ان کے صدر رشتہ دار تھے صدر لغاری صاحب، ایک شادی تھی وہاں، برکی صاحب ان دنوں IG صاحب ہوا کرتے تھے، تو وہ انہوں نے وہاں میری شکایت کی کہ جی وہ بڑا فضول آدمی ہے اور ہماری کوئی نہیں سنتا۔ وہی تھا کہ کرمنلز کے خلاف لڑائی، جرائم پیشہ لوگوں میں نہیں مانتا تھا، تو انہوں نے جی میرا تبادلہ بھاول نگر کر دیا، اور یہیں سے باقاعدہ آرڈرز ہوئے، اور انہوں نے کہا جی ابھی نکالو اسے، اور مجھے وہاں سے نکال دیا گیا۔ ایک اور بھی کہانی ہے اس طرح کی ہیں جس میں مجھے اسی طرح نکالا گیا، سیاستدانوں سے لڑائی میں یا کرمنلز کے خلاف لڑنے پہ، میری شکایت ہونے پہ مجھے وہاں سے ٹرانسفر کیا گیا، اور مجھے فخر ہے ان ساری چیزوں پہ، مجھے کوئی گلٹ نہیں ہے۔ اور پھر یہ جب میں گیا ان کے پاس، مرحوم کے پاس، میں نے کہا سر اب مجھے چھٹی دے دیں، چلے میں کچھ ریسٹ ہی، انہوں نے کہا نہیں یار اب وہ کچھ ایسا ہو جائے گا، دیکھ لیں آپ یہاں سے روانگی کر لیں۔ تو یہ تو ان کا حال ہے۔ یہ اوپر سے جتنے ان کے شولڈرز پہ آپ دیکھیں نا، اتنے بڑے بڑے یہ چاند تارے، یہ پتہ نہیں کراؤنز، کالر پہ ریبنز، یہ سارے دکھاوے کے ہیں، یہ غریب لوگوں کے لیے ہیں صرف، یہ ہم جیسے چھوٹے ملازمین ہیں ان کے لیے ہیں۔ یہ جو شولڈرز بھرے ہوئے ہیں، یہ جب گرتے ہیں، یہ بیٹھتے ہیں ان کے قدموں میں، سیاستدانوں کے قدموں میں، یا اس جیسے مافیاز کے قدموں میں بیٹھے ہوتے ہیں، تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایک شخص، شارق کمال کی میں بات کرتا ہوں، جس نے سٹینڈ لیا، DAG ہیں ابھی وہ، میں ہمیشہ ان کی عزت کرتا ہوں۔ بھاول نگر میں یہ DPO تھے اور ایک MN ان کے گھر پہ ریڈ ہوا، حالانکہ انہوں نے ریڈ نہیں کیا تھا۔ اس ریڈ میں انہیں یہ کہا گیا، اس وقت مشتاق سکھیرا تھے IG، انہیں یہ کہا گیا کہ جا کے آپ ان کی منت کر لیں MN صاحب کی، اور انہوں نے کہا سر مجھے آپ ٹرانسفر کر دیں، میں منت کرنے نہیں جاؤں گا۔ اور انہیں پھر کہا گیا کہ ٹھیک ہے جی، اگر آپ منت کرنے نہیں جاتے تو پھر آپ بلوچستان جائیں، اور پھر ان کا ٹرانسفر ڈائریکٹ بلوچستان کر دیا گیا۔ آپ دیکھیں کہ یہاں انہیں نہیں کلوز کیا گیا CPO میں، انہیں کہا آپ بلوچستان جائیں، اور انہوں نے کہا جی میں جا رہا ہوں۔ اور آج بھی بھاول نگر کے لوگ اور وہاں کی پولیس، جتنا ان کو الوداع جس طرح کہا گیا،
जाते हुए फूलों की पत्तियां निछावर की गईं, उनको हार पहनाए गए। आज भी भावलनगर के लोग याद करते हैं कि ये शख्स उनके सामने, हुकूमत के सामने नहीं झुका था, इसने अपनी पोस्टिंग कुर्बान की अपने असूलों पे। और आखिर में मैं यही कहूँगा डीएजी साहब ऑपरेशन से, सर मैं ज़ाहिर है मैं आपको हमेशा सर कहता हूँ, मैं सबकी इज़्ज़त करता हूँ, मैं अपने सीनियर्स की इज़्ज़त करने वाला हूँ। आप पूछ लें, मैंने कभी किसी की शान में गुस्ताखी नहीं की जब तक मुझे कोई नहीं छेड़ता। सर आप छोड़ें, आप क्यों कर रहे हैं ऐसा? सर आप भी शामिल हो जाएं इसी ग्रुप में, आप भी उनको 10 एसएचओशिप दे दें सर, बाकी भी तो देते रहें। आप दे दें उनको सर, जब आते हैं उनको खड़े होकर मिला करें, उनको खुशामद किया करें। जिस एसएचओ को वो ज़िबा कराना चाहें आप चिट लिया करें सर, आप उसको ज़िबा कर दिया करें एसएचओ को, उसकी ट्रांसफ़र करें, उसे मारें एक साइड पे, रिवर्ट भी कर दिया करें साथ खुश करने के लिए। जब आपके बड़े बड़े खुशामदे कर रहे हैं, जब सीसीपीओ कर रहे हैं, जब आईजी कर रहे हैं और पूरी रजीम लगी हुई है, तो सर क्यों आप अकेले लड़ रहे हैं? किस लिए लड़ रहे हैं सर आप? कुछ नहीं होगा सर, मैं भी लड़ता रहा हूं, मैं तो लड़ता रहूंगा। ना मेरी पोस्टिंग मुझे चाहिए, ना मैंने अब डीपीओ कहीं लगना है। डीएसपी डीपीओ तो मेरी, मुझे एसपी बनाया नहीं गया, मेरी सीनारिटी अभी भी पड़ी हुई है इधर, जिसमें कोर्ट ऑर्डर्स हैं कि इसको इसकी सीनारिटी दें, मुझे नहीं दी गई। तो मैंने कौन सा डीएसपी लगना है, मैंने कौन सा एमपी एमएनए बनना है, मैंने कौन सा बड़ा साफ़ी बन जाना है? साफ़ी अल्लाह रहम करे, साफ़ी तौबा तौबा, मैं क्यों बनूं साफ़ी? या मुझे हुकूमत ने लगा देना है, वज़ीर इत्तलात लगा देना है? जी तो कुछ नहीं होना सर, मैं जहां हूं मैं खुश हूं, मैं लड़ता रहूंगा आखिर तक, आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक इंशाल्लाह। और मैं इनको, इनके खिलाफ हर प्लेटफॉर्म पे जाऊंगा, मैं साइबर क्राइम में जाऊंगा, मैं कोर्ट्स में इनके खिलाफ दावे करूंगा, हर जगह करूंगा। और मेरे जो दोस्त हैं वो पूरे शहरों में इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने की दरख्वास्त देंगे, जो मेरे चाहने वाले हैं, जो मेरे प्यार करने वाले हैं। मैं सच पे खड़ा हूं सर, आप भी सच पे खड़े हैं, बावजूद इसके कि मैंने कसम उठाई कि आपने मुझे नहीं कहा। मैं आज आपसे डायरेक्ट मुखातिब हूँ सर, आप छोड़ दें, आप अपनी पोस्टिंग बचाएं, दफ़ा करें सर। आपने अभी बहुत ज़्यादा सर्विस करनी है, आपने डीएजी बनना है, आपने, अल्लाह ने आपको अगर इसी तरह कायम दायम रखा तो आप आईजी भी बन सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है आईजी बनना। यहाँ आईजी बनते रहते हैं और जिस तरह बनते हैं सबको पता है। मैंने आज, मुझे वो एक तस्वीर बड़ी याद आई जिसमें जो हमारे शहबाज शरीफ साहब थे जिस वक्त चीफ मिनिस्टर, तो हमारे एक सीसीपीओ लाहौर उनके कदमों में बैठे हुए हैं, अमीन वैद साहब। सर इस टाइप की नौकरी करें आप भी सर, बैठें कदमों में, एंजॉय करें अपनी लाइफ को। किस अजाब में पड़ गए हैं सर आप? छोड़ें, मेरी तो उम्र हो गई है सर, मैं 66 साल का हो गया हूँ, तो जब तक हूँ सर, अल्लाह ने जब तक ज़िंदगी दी है, मैं तो बोलता रहूँगा, मैं तो लड़ता रहूँगा। और मुझसे कोई फीस कोई नहीं लेता वकील, मैं जिसको भी रिक्वेस्ट करता हूँ वो मेरा दावा कर देता है। मेरा अपना चैम्बर है, मेरे 3-4 अपने जूनियर्स हैं जो केस करते रहेंगे सर, हम लड़ते रहेंगे। मैं तो इनसे हार नहीं मानूंगा और ना ही मेरी इनसे कोई लड़ाई है सर। मेरी लड़ाई सिर्फ ये है कि इन्होंने डिपार्टमेंट के एक एडिशनल आईजी साहब की बेटी के बारे में बात की, जो मेरी बेटी है। कल अगर अरशद अंसारी साहब की बेटी की बात करे कि उन्होंने कितने लहंगे दिए, उन्होंने कैसे कब्जे किए, उन्होंने क्या क्या किया, तो कुछ जवाब है सर। मैं भी कोई करोड़ोंपति नहीं हूँ, लेकिन मैं आज भी अपनी मनी ट्रेल दे सकता हूँ, अपनी एक एक चीज़ जो मेरे पास है। मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, मेरा बैंक अकाउंट देख ले, कुछ भी नहीं होगा, लेकिन मेरे दिल में हौसला है सर लड़ने का, और हमेशा मैं लड़ता रहा हूँ। मुझे सारे जानते हैं, मेरे ख़ानदान वाले मुझसे तंग है, मेरे भाई मुझसे तंग है कि यार ये क्या है, ये क्यों लड़ता रहता है, हर बंदे से लड़ता है। सर मैं हर बंदे से नहीं लड़ता, मैं इन माफियाज के खिलाफ लड़ता हूँ जिन्होंने कब्जा किया हुआ है इतने सालों से। बेतहाशा ऐसे सहाफ़ी हैं जो हकदार हैं सदर बनने के, लेकिन जब आप हर बंदे को मेंबरशिप दे के, लाखों रुपए उनसे लेके आप मेंबरशिप दोगे और उनसे लिखवाओगे बाकायदा कि जी आपने वोट मुझे देना है, तो सर आप अगले 100 साल भी बन सकते हैं सर, आप बन सकते हैं सदर, कौन सा मुश्किल काम है। अख्तियारात हों हाथ में तो सारे, ये आपके तो वैसे बेदाम गुलाम हैं। आईजी क्या है, आईजी की हैसियत ही क्या है आपके सामने सर, प्रेस क्लब के सामने? तो आप तो किसी को भी बेइज्जत करते हैं। आप असूल, आपने एक जगह कहा कि मैं असूल की लड़ाई लड़ रहा हूँ, मैं असूलों की जंग लड़ रहा हूँ, आपने कहीं कहा, आपके वो प्रेस नोट में था। सर
اگر اصولوں کی لڑائی تھانوں پہ ایس ایچ اوز لگانا ہے، اگر اصولوں کی لڑائی منشیات فروشوں سے پیسے لینے ہیں، اگر اصولوں کی لڑائی ہوٹل سے پیسے لینے ہیں، اگر اصولوں کی لڑائی جوا کرانا ہے، تو سر آپ کامیاب ہیں، کوئی آپ کا کچھ نہیں کر سکتا جی۔ دل کا غبار نکالا، اگر کسی کو میری بات کوئی بری لگی ہو تو میں آپ سے پہلے معافی مانگ لیتا ہوں، کیونکہ میں تو آپ کے خلاف پیکا کا پرچہ نہیں کرا سکا، لیکن میری یہی نوری مخلوق جنہیں میں نوری کہتا ہوں، جس محکمے میں نے سرو کیا ہے، اگر میرے خلاف کوئی درخواست آئے گی تو یہ مجھے بتائیں گے بھی نہیں، میرے خلاف ایف آئی آر دے دیں گے، لیکن مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا سر۔ تھینک یو سو مچ۔